يلا جي ثاني بابي هيك جات كيس اه اور ليون بنا بالان وحوك جاناها من البيت بارا ما كتنا سفر ہے اگو تیرے دل آگ میں اوئی کیا جا رہا ہے پودر مان ہاتھ کھا اوئے جان اوئے کے نائی اوئے چلو جی پہنچ گئے حاضر اے حاضر نہیں جا جاؤ گے او بھگوان